مبارک ہو آپ سب حضرات کو اور یہ شب انشاءاللہ تقدیروں کے سویروں کا پیغام بن جائے الحمدللہ آپ سب حضرات عالم تصور میں بی بی سلام اللہ علیہ کی تحریر مقدس سے حاضر ہیں چونکہ یہ مبارک ترین مہینہ سرکار سے منصوب ہے اس لیے ایک مطلعہ ایک شعر میرے آج کے پس منظر میں نظر کرتا ہوں یہ انتباہ شروع ہوتی ہے کہ رکی ہے رفتار ماہ و انجم جہاں کی دھڑکن تھمی ہوئی ہے کیا بات ہے بابا رکی ہے رفتار ماہ و انجم جہاں کی دھڑکن تھمی ہوئی ہے خدا کے محبوب کی سواری فلک سے آگے نکل رہی ہے تو علی ہے موجود اس جگہ پر نبی سے پہلے تو پھر یہ کہیے علی کو معراج ہو چکی ہے نبی کو معراج ہو اس نے دو بار محمد کی جواب
ساتھ آتما تم کے لیے تم نے آزاد رہے اس لیے تم کا فن شان پہلے قدم ہوئے مشکیزہ باغ میں چلا یہ ہے تاریخ اب مثل نظر کرتا ہوں محبت کیا نا موج غضب لاتی تو کیا ہوگا محبت کیا نا موج غضب لاتی تو کیا ہوگا جب ہی میں وعدہ حق پر شکر لاتی محبت کیا نا موج غضب لاتی تو کیا ہوگا جب ہی میں وعدہ حق پر شکن آتی تو کیا ہوتا کہ اس نکتے پاک سر کربلا بھی سوچتی ہوگی اگر شانوں سے پہلے مشکل چل جاتی جن کے بازوؤں پر نمک دسترخوان عباس کا قرض ہے